أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویوز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ جمیت خان افرید اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر. تو امید کرتا ہوں فرینڈ آپ سب ٹک ٹاک اور خیر خیریت سے ہوں گے. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے. تو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو دینے جا رہا ہوں اردو کیلیگرافی پارٹ نمبر 20، جو کہ ہمارا لاسٹ کلاس ہوگا اردو کیلیگرافی کا. اگر اس سے پچھلے لیسن آپ نے نہیں دیکھا ہے، 19 نمبر 18 17، تو آپ کو نیچے ڈسکرپشن کے نیچے ویڈیوز ملے گی، وہاں سے آپ اس پہ کلک کر کے آپ کو جو ہے نا دوسرا ٹیب کھل جائے گا، تو اس کے نیچے ڈسکرپشن ہوگا، ڈسکرپشن کے نیچے ہی آپ کو ویڈیو ملے گا، ٹھیک ہے، سوری لنک ملے گا، اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، ٹھیک ہے. تو آج کی ویڈیو سٹارٹ کر لیتے ہیں اور آپ کو میں ریکویسٹ کر لیتا ہوں پھر بھی کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے. تو آج کی ویڈیو میں آپ کو دینے جا رہا ہوں یہ 80 ایٹمز ہیں اس میں، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں آپ کو دعوت دیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں اس کو اس میں ڈال لیتا ہوں اور یہاں سے میں کوئی اس میں امیج پہ لگا لیتا ہوں. چلو اس کو میں پیج ڈاؤن کر لیتا ہوں اس طرح، اس کو میں سیٹ کر رہا ہوں اس طرح، کچھ آ جائے گا. ڈراپ شیڈو دے دیتے ہیں اس کو تھوڑا سا، یہ دیکھیں. کوئی اور ایک لگا لیتا ہوں میں، ایڈورٹائزر عبداللہ اس کو میں لگا لیتا ہوں. یہاں پہ اس کو یہ دیا، نیچے ہم ریڈ کلک سے 12 فور، اس طرح یا یہ دے، تو اس طرح بھی آپ اس کو بھی ہم تھوڑا سا ڈراپ شیڈو دے دیتے. یہ دیکھیں کو آپ کو دعوت دیتی ہے عبداللہ، ٹھیک ہے. اس طرح آپ اس کو لگا سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں فرینڈ کہ آج کے جو ہمارا ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ضرور پسند ہوں گے. تو اگر پسند آئے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کریں، اور ہمارا جو کہ لاسٹ کا راستہ میں نے آپ لوگوں کو فرسٹ ہی میں بتا دیا کہ ہمارا جو کہ اردو کیلیگرافی کا یہ لاسٹ کلاس ہے، ٹھیک ہے، جو کہ 20 ویڈیوز پر مشتمل میں نے یہ ویڈیو تیار کی تھی. تو امید ہے اگر اس ویڈیو میں مجھ سے کوئی ایسی مسٹیک یا غلطی ہوئے یا میں نے ایسی بات کی ہو جو کہ آپ کو دل کو تکلیف پہنچا ہو، تو میں اس کے لیے آپ لوگوں سے معذرت چاہوں گا، کیونکہ میں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہتا. تو اگر آپ کو پسند ہے تو اس ویڈیوز کو ضرور لائک شیئر کریں تاکہ ہمارا بھی حوصلہ افزائی بنے. تو امید ہے کہ ہماری جو کلاس ہے وہ آپ انجوائے کریں ہوں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ، ہم آگے ہمارا جو پلان ہے وہ انشاءاللہ ہم فلکس پہ کام کریں گے، ٹھیک ہے، جو کہ آنے والی ویڈیوز پہ میں آپ کو ڈیزائن دوں گا
कि आप किस तरह डिज़ाइन बना सकते हैं, एक अपना एक घर बैठे एक अच्छा डिज़ाइन आप बना सकते हैं। तो इंशाल्लाह अगली क्लासेस जो होगी वो बहुत इम्पोर्टेंट क्लासेस होगी। ठीक है, तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नेक्स्ट आप लोगों के साथ मुलाकात होगी। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के पान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।